सीजन 2 हिस्सा शुरू किया जा रहा है। काहिरा में बगावत और सुल्तान अय्यूबी। फलस्तीन अभी सलेबियों के पांव तले करा रहा था। दुश्मन सलेब पर लटका हुआ था। उस मुकद्दस शहर से खून रिस रहा था। वहाँ के मुसलमान जो सलेबियों के जालिमाना इस्तिबदाद के शिकंजे में आए हुए थे, पिस रहे थे, तड़प रहे थे और सलाहुद्दीन अय्यूबी का इंतजार कर रहे थे। उन तक ये इत्तलाएं पहुंच चुकी थीं कि सुल्तान अय्यूबी फलस्तीन की सरजमीन में दाखिल हो चुका है और शोबक का किला मुसलमानों के कब्जे में है। ये उनके लिए खुशखबरी थी, मगर ये खुशखबरी पैगाम अजल साबित हुई। सलेबियों ने शोबक की शिकस्त का इंतकाम यरूशलेम और दीगर शहरों और कस्बों के मुसलमानों से लेना शुरू कर दिया था। वो मुसलमानों को मुर्दा कर देना चाहते थे ताकि वो जासूसी न कर सकें और हमले की सूरत में सलाहुद्दीन अय्यूबी की मदद करने की जुर्अत न कर सकें। सबसे ज्यादा मुजालिम करक के मुसलमानों पर तोड़े जा रहे थे। शोबक के बाद करक एक बड़ा किला था जिस पर सलेबियों को बहुत नाज था। ऐसा ही नाज उन्हें शोबक पर भी था, मगर उनके नाज को सुल्तान अय्यूबी की निहायत अच्छी चाल और उसके मुजाहिदीन की शजाअत ने रेत के जर्रों की तरह बिखेर दिया था। अब सलेबी करक को मजबूत कर रहे थे। वहाँ के मुसलमान बाशिंदों पर तशद्दुद एक एहतियाती तदबीर थी। सलेबियों को ये वहमो गुमान हो गया था कि मुसलमान जासूसी करते हैं, चुनांचा यहाँ भी उन्होंने शोबक की तरह मुश्तबा मुसलमानों को बेगार कैंप में फेंकना शुरू कर दिया था। फलस्तीन की फतह हमारा एक अजीम मकसद है, मगर करक से मुसलमानों को निकालना इससे भी अजीम तर मकसद होना चाहिए। जासूसों के एक गिरोह का सरबराह सुल्तान अय्यूबी को बता रहा था। वो तलअत चंगेज नाम का एक तुर्क था जो 6 जासूसों को शोबक से भागे हुए ईसाई बाशिंदों के बहरूप में करक ले गया था। वो 3 महीनों बाद वापस आया था। सुल्तान अय्यूबी को अली बिन सुफियान की मौजूदगी में वहाँ के हालात बता रहा था। सलेबी फौज जो भाग कर करक पहुंची थी, उसके मुतालिक उसने बताया कि खासी बुरी हालत में है और फौरी तौर पर लड़ने के काबिल नहीं। इस हारी हुई फौज ने करक में जाते ही मुसलमानों का जीना हराम कर दिया। अंधाधुंध गिरफ्तारियां शुरू हो गई। मुसलमान औरतों ने बाहर निकलना छोड़ दिया है। जहां किसी मुसलमान पर जरा सा शक होता है, उसे पकड़कर बेगार कैंप में ले जाते हैं, जहां इंसान ऐसा मवेशी बन जाता है जो बोल नहीं सकता। सुबह के अंधेरे से रात के अंधेरे तक काम करता, सूखी रोटी और पानी पर जिंदा रहता है। हमने वहां जमीन दोज मुहिम चलाई है कि जितने मुसलमान जवान हैं या लड़ने की उम्र में हैं, वो यहाँ से निकलकर शोबक पहुंचे और फौज में भर्ती हो जाएं, ताकि कमक का इंतजार किए बगैर करक पर हमला किया जा सके। चंगेज तुर्क ने कहा, हमारी मौजूदगी में कुछ लोग वहां से निकल आए थे, लेकिन ये काम एक तो इसलिए मुश्किल है कि हर तरफ सलेबी फौज फैली हुई है, और दूसरी मुश्किल ये है कि अपने कुंभों खुसूसन औरतों को वो ईसाइयों के रहमो करम पर छोड़कर नहीं आ सकते। फौरी ज़रूरत ये है कि करक पर हमला किया जाए और मुसलमानों को निजात दिलाई जाए। इससे पहले एक और जासूस ये इत्तला दे चुका था कि सलेबियों की स्कीम अब ये है कि सुल्तान अय्यूबी करक का मुहासरा करेगा तो सलेबियों की एक फौज जो एक सलेबी हुक्मरान रिमांड के ज़ेरे कमान है, अकब से हमला करेगी। सुल्तान अय्यूबी ने पहले ही अपने फौजी सरबराहों से कह दिया था कि सलेबी अकब से हमला करेंगे। इस सूरत हाल के लिए उसे ज्यादा फौज की जरूरत थी। उसने चंगेज को रुखसत करके अली बिन सुफियान से कहा, जज्बात का तकाजा ये है कि हमें फौरन करक पर हमला कर देना चाहिए। मैं अच्छी तरह अंदाजा कर सकता हूँ कि वहाँ के मुसलमान किस जहन्नम में पड़े हुए हैं, लेकिन हक़ाइक़ का तकाजा ये है कि अपनी सिफ़ों को मुस्तहकम किए बगैर आगे एक कदम ना उठाओ। ज़र्ब उस वक्त लगाओ जब तुम्हें यकीन हो कि कारी हो। हम उन औरतों और बच्चों को नहीं भूल सकते जो दुश्मन के हाथों जलीलो खार और कत्ल हो रहे हैं। ये हमारे गुमनाम शहीद हैं, ये कौम की अजीम कुर्बानी है। मैं उन्हीं की आबरू और उन्हीं के वक़ार के लिए फ़लस्तीन लेना चाहता हूँ। अगर मेरा मकसद ये ना हो तो जंग का मकसद डाका और लूट मार रह जाता है। वो कौम जो अपनी उन बच्चियों और बच्चों को भूल जाए जो दुश्मन के इस्तिबदाद में जलीलो खार और कत्ल हुए, वो कौम डाकुओं और रहज़नों का गिरोह बन जाती है।
اس قوم کے افراد دشمن سے انتقام لینے کے بجائے ایک دوسرے کو لوٹتے، ایک دوسرے کو دھوکے اور فریب دیتے ہیں، ان کے حاکم قوم کو لوٹتے اور عیش و عشرت کرتے ہیں، اور جب دشمن انہیں کمزور پا کر ان کے سر پر آ جاتا ہے تو کھوکھلے نعرے لگا کر قوم کو بیوقوف بناتے اور دشمن کے ساتھ درپردہ سودا بازی کرتے ہیں۔ وہ اپنے ملک کا کچھ حصہ اور اس حصے کی آبادی نہایت رازدانہ طریقے سے دشمن کے حوالے کر کے باقی ملک میں اپنی حکمرانی قائم رکھتے ہیں، پھر وہ اور زیادہ عیش اور لوٹ کھسوٹ کرتے ہیں کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ دشمن انہیں بخشے گا نہیں۔ یہ عیش چند روزہ ہے، لہٰذا قوم کی رگوں سے خون کا آخری قطرہ بھی جلدی جلدی نچوڑ لو۔ سلطان ایوبی نے ایسی متعدد قوموں کے نام لیے اور کہا وہ توسیع پسند تھے، ان کے سامنے اس کے سوا کوئی مقصد نہ تھا کہ ساری دنیا پر بادشاہی کریں اور دنیا بھر کی دولت سمیٹ کر اپنے قدموں میں ڈھیر لگا لیں۔ انہوں نے دوسری قوموں کی عصمت دری کی اور ان کی اپنی بیٹیاں اور بہنیں دوسروں کے ہاتھوں بے آبرو ہوئی۔ ان قوموں کے حکمران پرائی زمین پر ہلاک ہوئے اور ان کا نام و نشان کس نے مٹایا؟ ان قوموں نے جو غیرت مند تھیں اور جنہیں احساس تھا کہ ان کی زمین کو اور ان کی عصمت کو دشمن نے ناپاک کیا ہے اور اس کا انتقام لینا ہے۔ ہم بھی حملہ آور ہیں، صلیبی بھی حملہ آور ہیں، لیکن ہم میں فرق ہے، وہ دور دراز ملکوں سے ہمارے مذہب کا نام و نشان مٹانے آئے ہیں۔ وہ اس لیے آئے ہیں کہ مسلمان عورتوں کو اپنی گرفت میں لے کر ان کے بطن سے صلیبی پیدا کریں۔ ہم ان کی آبرو کے دفاع کے لیے حملہ آور ہوئے ہیں۔ اگر ہم کفر کے طوفان کو نہ روکیں تو ہم بے غیرت ہیں اور ہم مسلمان نہیں، اور اگر اسلام کا دفاع اس انداز سے کریں کہ دشمن کے انتظار میں گھر بیٹھے رہیں اور جب وہ حملہ آور ہو تو اپنے گھر میں اس کے خلاف لڑیں اور پھر فخر سے کہیں کہ ہم نے دشمن کا حملہ پسپا کر دیا ہے، تو یہ ثبوت ہے ہماری بزدلی کا۔ دفاع کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ دشمن تمہیں مارنے کے لیے نیام سے تلوار نکالنے لگے تو تمہاری تلوار اس کی گردن کاٹ چکی ہو، وہ کل حملے کے لیے آنے والا ہو تو آج اس پر حملہ کر دو۔ میرے پاس اس کا ایک ہی علاج ہے کہ محترم نور الدین زنگی سے کمک مانگی جائے، علی بن سفیان نے کہا، اور کرک پر حملہ کر دیا جائے۔ یہ بھی نقصان دہ ہوگا۔ سلطان ایوبی نے کہا، زنگی کے پاس اتنی فوج موجود رہنی چاہیے کہ صلیبی ہمارے عقب پر حملہ کریں تو زنگی ان کے عقب پر حملہ کر سکے۔ میں مدد مانگنے کا قائل نہیں، اس کے بجائے میں یہ بھی کر سکتا ہوں کہ کرک میں چھاپا مار دستے بھیج کر صلیبیوں کا جینا حرام کیے رکھوں۔ مجھے امید ہے کہ ہمارے جاسوس چھاپا مار صلیبیوں کی جڑیں چوہوں کی طرح کاٹتے رہیں گے، مگر اس کی سزا وہاں کے بے گناہ مسلمان باشندوں کو ملے گی۔ چھاپا مار تو اپنا کام کر کے ادھر ادھر ہو جائیں گے، وہ ہر قسم کی سختی اور مصیبت جھیل سکتے ہیں، ہمارے نہتے بہن بھائی کچلے جائیں گے۔ البتہ اس تجویز پر غور کرو کہ وہاں سے مسلمان کنبوں کو نکالنے کا کوئی خفیہ انتظام کیا جائے۔ حملے میں کچھ وقت لگے گا، ہمیں خاصی بھرتی مل گئی ہے، کرک کے جوان بھی آ گئے ہیں اور آ رہے ہیں۔ میں محسوس کرنے لگا ہوں کہ ہمیں یہاں کے مسلمان باشندوں کے متعلق اپنی پالیسی میں تبدیلی کرنی پڑے گی۔ صلیبیوں کے محکمہ جاسوسی اور سراغر ثانی کے سربراہ ہرمن نے کہا، قلعہ کرک میں چند ایک صلیبی بادشاہ، ان کے فوجی کمانڈر اور انتظامیہ کے حکام جمع تھے۔ وہ جو اپنی ہاری ہوئی فوج کو دیکھ رہے تھے، ان کی عقل پر غصہ اور انتقام غالب آتا جا رہا تھا۔ وہ شکست کو بہت جلد فتح میں بدلنا چاہتے تھے۔ ان میں ان کی انٹیلی جنس کا سربراہ ہرمن واحد آدمی تھا جو ٹھنڈے دل سے سوچتا اور عقل کی بات کرتا تھا۔ وہ دیکھ رہا تھا کہ اس کے صلیبی بھائی کرک کے مسلمان باشندوں کے ساتھ کیسا وحشیانہ سلوک کر رہے ہیں۔ اس نے کہا، آپ نے یہی سلوک شوبک کے مسلمانوں کے ساتھ روا رکھا تھا۔ اس کا نتیجہ یہ تھا کہ انہوں نے وہاں کے مسلمانوں کے کیمپ سے اس مسلمان فوجی کو بھگا دیا جسے ہم نے خطرناک جاسوس سمجھ کر قید میں ڈال دیا تھا۔ مجھے یقین ہے کہ اسے وہاں کے مسلمانوں نے پناہ دی تھی۔ وہ قلعے کے اندرونی حالات اور دفاع کو دیکھ گیا تھا۔ اس کے علاوہ صلاح الدین ایوبی نے ہمارے قلعے کی دیوار جو توڑی تھی، ان میں اس کے اندر مسلمانوں کا بھی ہاتھ تھا۔ وہ آپ کے سلوک سے اس قدر تنگ آئے ہوئے تھے کہ انہوں نے جان کی بازی لگا کر مسلمان فوج کی مدد کی، اور جب فوج کا ہر اول دستہ اندر آیا تو مسلمانوں نے اس کی رہنمائی کی۔ اسی لیے ہم کرک کے مسلمانوں کا دم خم توڑ رہے ہیں کہ ان میں جذبہ اور ہمت ہی نہ رہے۔ ایک صلیبی سالار نے کہا،
ناظرین حضرات، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبا لیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ شکریہ۔